मस्जिदुल हराम के अंदर दहशत गर्दों को दाखिल किया गया। ना सिर्फ मस्जिद के अंदर बल्कि तय खानों यहाँ तक कि मस्जिदुल हराम के मीनारों पर भी दहशत गर्दों को पहुँचा दिया गया। ताबूतों के अंदर जनाज़ों की सूरत में असलहा मस्जिदुल हराम के अंदर पहुँचाया गया। जैसे ही इमाम काबा ने नमाज फ़जर के बाद दुआ शुरू की, उसी दौरान कुछ लोग नमाजियों में से उठ खड़े हुए और इमाम काबा की तरफ बढ़ने लगे और इन्हीं के कुछ साथियों ने ताबूतों से असलहा निकालना शुरू कर दिया। जब वो माइक के पास पहुँचे तो एक शख्स ने इमाम काबा से माइक छीना और ऐलान किया, मुसलमानों क़यामत आने वाली है, ऐ मुसलमानों इमाम महदी आ चुके हैं। वो तारीख़ थी 20 नवंबर 1979 की कि जब इस्लाम की तारीख़ में पहली मरतबा तवाफ़ काबा को रोक दिया गया था और 1 लाख के करीब लोग जो उम्रा और हज करने मस्जिदुल हराम में मौजूद थे, इन्हें यरगमाल बना लिया गया था। और एक शख्स जो कि इन दहशत गर्द मुसल्ला लोगों के साथ मौजूद था, उसे इमाम महदी करार दे दिया गया। मस्जिदुल हराम में हर तरफ खौफ की फ़िज़ा नज़र आने लगी और पहली मरतबा खाना काबा को आम मुसलमानों के लिए बंद कर दिया गया। ये इतना हसास मामला था कि इस मामले के ख़िलाफ़ ऑपरेशन के साथ साथ खाना काबा के तक़द्दुस का ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी था। और जो शख्स इस पूरे हमले का सरगना था, उसका नाम था जुहैमान बिन सैफ अल उतैबी। इस वक्त सऊदीया के बादशाह थे शाह खालिद, जिन्होंने मामले की नज़ाकत और खाना काबा के तक़द्दुस को मद्देनज़र रखते हुए उलमा इकराम की एक मीटिंग बुलाई, जिसमें उन्होंने उलमा इकराम से शरई नुक्ता नज़र से मस्जिदुल हराम के अंदर ऑपरेशन के मुतल्लिक़ मशवरा लिया। तो उलमा इकराम ने खून रेज़ी से बचते हुए ऑपरेशन करने का एक फ़तवा जारी किया कि ऐसे नाजुक मौके के ऊपर मस्जिदुल हराम के अंदर फ़ौजी ऑपरेशन एक जायज़ ऑपरेशन होगा। फतवे से पहले ऑपरेशन करने में इंतहाई एहतियात बरती गई, लेकिन फतवा मिलने के बाद सऊदी नेशनल गार्ड्स को ऑपरेशन करने की इजाज़त मिली, लेकिन वो इसमें बुरी तरह से नाकाम हुए। क्योंकि जुहैमान अल उतैबी के साथ बड़ी तादाद में मोहतात अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 400 से 500 तक लोग जुहैमान अल उतैबी के साथ मौजूद थे, जिन्होंने मस्जिदुल हराम को हर तरफ से घेरे में लिया हुआ था। मस्जिदुल हराम के सहन से लेकर बेसमेंट, यहाँ तक कि मस्जिदुल हराम के मीनारों पर भी इन लोगों का कंट्रोल मौजूद था। तो जैसे ही कोई सिक्योरिटी नेशनल गार्ड्स की गाड़ी मस्जिदुल हराम के करीब नज़र आती, इसे फ़ौरन निशाना बनाया जाता और सिक्योरिटी एहलकारों को मस्जिदुल हराम के करीब आते ही गोलियों से भून दिया जाता। हालात संगीन से संगीन तर होते चले गए। शाह खालिद ने सऊदी आर्मी को ऑपरेशन के लिए भेजा, लेकिन सऊदी आर्मी भी इसमें बुरी तरह से नाकाम। बागी मस्जिदुल हराम के हर तरफ छुपे बैठे थे। अगर रास्ता तब्दील करके बेसमेंट से मस्जिदुल हराम में दाखिल होने की कोशिश की जाती तो वहाँ पे भी मौजूद बागी दूर से ही सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद कर देते। जुहैमान बड़ी मनसूबाबंदी और भारी असले के साथ हमला आवर हुआ था, जिसमें मुबैना तौर पे गन्स, क्लाशनकोव्स, दस्ती बम्स और रॉकेट लॉन्चर्स भी शामिल थे। हमले की सूरत में यरगमालियों को ढाल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता था, जिससे ऑपरेशन मज़ीद मुश्किल होता चला गया। इस नाकामी के बाद किंग शाह खालिद ने GIGN फ्रांसीसी कमांडर्स और मुमकिना तौर पे SSG पाकिस्तानी कमांडर्स से भी मदद तलब की, जिसके बाद हिकमत अमली तब्दील हुई। तो फ्रांसीसी कमांडर्स की तजवीज़ के ऊपर इन सुरंगों और बेसमेंट्स के अंदर जहरीली गैसेस शेल्स को फेंका गया, जिससे बागियों को सांस लेने में दुश्वारी पैदा हुई। फ्रांसीसी कमांडर्स ने बराह रास्त इस ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि मस्जिदुल हराम के तकद्दुस के पेश नज़र कोई भी गैर मुस्लिम मस्जिदुल हराम के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन इन्होंने अपनी हिकमत अमली के तहत ऑपरेशन को कामयाब बनाने में अपनी मदद जारी रखी। मस्जिदुल हराम का नक्शा मंगवाया गया, जिसके ज़रिए सुरंगों के रस्तों को मुख्तलिफ जगहों से बंद कर दिया गया और बागियों की आमदरफ्त को रोक दिया गया, जिससे ना सिर्फ वो एक जगह महदूद हो गए, बल्कि इनका आपसी राब्ता भी मुनक़ता हो गया और खुराक की तरसील भी रुक गई। जो बागी ऊंचे ऊंचे मीनारों पे तैनात थे और ऊपर से सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बना रहे थे और ऑपरेशन के दौरान मीनारों की बुलंदी इन तक रसाई को मुश्किल बना रही थी, इनके लिए स्नाइपर्स मंगवाए गए, जो कि दूर से निशाना लेने में महारत रखते थे, जिन्होंने मीनारों के ऊपर मौजूद बागियों को निशाना बनाना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता बागियों का कंट्रोल कमज़ोर होता चला गया। बहुत से बागी ऑपरेशन के दौरान मार दिए गए, बाकी जो बच गए इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बदले में 300 के करीब यरगमाली और सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए।
جس میں زیادہ تر تعداد غیر ملکیوں کی تھی جو کہ حج کرنے کے لیے مسجد الحرام میں موجود تھے۔ یہ آپریشن 20 نومبر سے لے کر 4 دسمبر تک تقریباً 2 ہفتے تک جاری رہا۔ 67 باغیوں کو گرفتار کر لیا گیا، جس میں جہیمان بن سیف العتیبی بھی شامل تھا، اور اس کا دعوے دار امام مہدی جس کا نام محمد بن عبداللہ القحطانی تھا وہ آپریشن کے دوران مارا گیا۔ گرفتاری کے بعد جہیمان العتیبی کے ساتھ کیا سلوک ہوا یہ جاننے سے پہلے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ہر حملے کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد جڑا ہوتا ہے، تو آخر اس حملے کے پیچھے جہیمان کا کیا مقصد جڑا ہوا تھا؟ جہیمان کا تعلق عتیبہ قبیلے سے تھا جو کہ ایک بدو قبیلہ تھا۔ جہیمان اس وقت کی حکومت سے بالکل ناخوش تھا، اسے لگتا تھا کہ یہ حکومت مغربی کلچر کو پروموٹ کر رہی ہے۔ ملک میں بڑے بڑے پروجیکٹس، گھروں میں ٹی وی اور میوزک، کھیلوں کے میدان اور بچوں کا مغربی کھلاڑیوں کے نام کی شرٹیں پہننا، ان سب چیزوں کو وہ مغربی کلچر سے فروغ دیتا تھا۔ وہ ان سب چیزوں کا ذمہ دار شاہی خاندان کو ٹھہراتا تھا۔ وہ خاص طور پہ شاہ خالد کی پالیسیوں کے خلاف تھا۔ جہیمان نے سعودی شاہی خاندان کو غیر شرعی اور فاسد قرار دیا۔ اس کا خیال تھا کہ بادشاہت کا نظام اسلامی اصولوں کے خلاف ہے۔ اس ترقی کے دوران بدو قبائل کو اشرافیہ کی طرف سے نظر انداز کیا گیا، جس سے بدو قبائل میں ناراضگی پیدا ہوئی۔ اسی ناراضگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جہیمان العتیبی نے بدو قبائل کو شاہی خاندان کے خلاف اکسایا اور بدو قبائل کو اپنی تحریک کے لیے استعمال کیا، جو کہ شاہی خاندان کی بادشاہت کا تختہ الٹنا چاہتی تھی۔ 1970 کی دہائی کے وسط میں جب وہ مدینہ یونیورسٹی میں اسلامی تعلیمات حاصل کر رہے تھے، اس دوران جہیمان العتیبی کی ملاقات ایک شخص سے ہوئی جس کا نام محمد بن عبداللہ قحطانی تھا۔ دونوں کا نظریہ ایک ہی تھا، جس کی وجہ سے دونوں میں وقت کے ساتھ ساتھ تعلق گہرا ہوتا چلا گیا۔ اس دوران محمد بن عبداللہ قحطانی نے جہیمان العتیبی کی بہن سے شادی بھی کی، جس سے دونوں کا رشتہ اور بھی مضبوط ہو گیا۔ جہیمان ایک سابق نیشنل گارڈ رہ چکا تھا جو کہ بدو قبائل سے تھا، جبکہ محمد القحطانی ایک تعلیم یافتہ شخصیت تھا جو قحطانی قبیلے سے تھا۔ اسی قابلیت سے متاثر ہو کر اور کچھ احادیث کی بنیاد پر کہ امام مہدی کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر ہوگا، یعنی محمد بن عبداللہ، اور امام مہدی بھی قحطان قبیلے سے ہوگا، ان احادیث کو بنیاد بنا کر جہیمان نے محمد القحطانی کو امام مہدی قرار دے دیا۔ محمد القحطانی کو امام مہدی قرار دینے سے پہلے جہیمان نے اپنے گروہ کے ارکان سے بھی مشاورت کی تھی، یہاں تک کہ ایک خواب کا حوالہ بھی دیا کہ اسے خواب میں محمد القحطانی کے امام مہدی ہونے کی بشارت ملی ہے، جس کے بعد تحریک نے مزید زور پکڑا اور تحریک کے ارکان اس تحریک کو جہاد کا درجہ دینے لگے اور اسے مقدس مشن سمجھنے لگے۔ جہیمان العتیبی اس تحریک کا عملی رہنما تھا اور محمد بن عبداللہ القحطانی روحانی اور نظریاتی رہنما تھا۔ دونوں نے مل کر مسجد الحرام کے اوپر قبضہ کرنے کی منصوبہ بندی کی اور اس کے لیے حج کا وقت منتخب کیا تاکہ وقت کی نزاکت کی وجہ سے ایک تو بادشاہت پر زیادہ سے زیادہ پریشر بڑھایا جا سکے اور جوابی کارروائی سے بھی بچا جا سکے۔ اور بالآخر 20 نومبر 1979 کے دن صبح بعد نماز فجر جہیمان العتیبی اور القحطانی نے اپنے مشن کا آغاز کیا۔ تقریباً 2 ہفتے کے بعد جب جہیمان العتیبی کو بری طرح سے شکست ہوئی اور 67 باغی سمیت جہیمان العتیبی کو بھی گرفتار کر لیا گیا، تو سعودی حکومت نے تمام گرفتار ساتھیوں پر فوری مسجد الحرام کا تقدس پامال کرنے، بے گناہ لوگوں کو یرغمال بنانے اور متعدد حاجیوں کو بے گناہ قتل کرنے، سعودی حکومت کے خلاف مسلح بغاوت کرنے، امام مہدی کے جھوٹے دعوے کے ذریعے فتنہ اور فساد پھیلانے اور اسلامی اصولوں کے خلاف ورزی کے جرم میں مقدمات درج کر کے سزائے موت سنا دی گئی۔ اور اس کے بعد جنوری 1980 میں جہیمان العتیبی اور اس کے 66 ساتھیوں کا سر قلم کر دیا گیا۔ جہیمان العتیبی آخری وقت تک اپنے موقف کے اوپر قائم رہا اور اپنے مقاصد کو دینی مفاد میں پیش کرتا رہا۔ مسجد الحرام کو باغیوں سے نجات دلانے اور مسجد الحرام کو باغیوں سے خالی کرانے کے مشن کو اکثر SSG کمانڈرز، خاص طور پر جنرل پرویز مشرف کے ساتھ جوڑا جاتا ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ جنرل پرویز مشرف SSG کے دستے کی کمانڈ کر رہے تھے اور ان کے پلان کے مطابق مسجد الحرام کو پانی سے بھر دیا گیا اور پانی کے ذریعے باغیوں کو الیکٹرک شاکس لگائے گئے۔ ان تمام دعووں کے پیش نظر کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھتے چلیں کہ ایک تو مسجد الحرام کا رقبہ جو کہ 3.5 لاکھ مربع میٹر پر واقع ہے،
اس کو بھرنے کے لیے خانہ کعبہ میں ایک تو اتنا پانی ہی موجود نہیں تھا، اور دوسرا اگر پانی موجود بھی ہوتا پھر بھی میناروں پر موجود باغیوں تک رسائی نہیں کی جا سکتی تھی، اور دوسری بات باغیوں کے ساتھ ساتھ یرغمالی بھی موجود تھے جن کی جان باغیوں کے ساتھ ساتھ خطرے میں پڑ سکتی تھی۔ اس کے علاوہ جنرل پرویز مشرف نے اپنے کسی انٹرویو کے اندر بھی اس بات کا کبھی ذکر نہیں کیا، بلکہ تو انہوں نے اپنی ایک کتاب ان دا لائن آف فائر میں لکھا کہ 1978 میں وہ لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے کے اوپر فائز ہوئے، مطلب وہ اسپیشل سروسز گروپ یعنی کہ SSG کے عہدے تک نہیں پہنچے تھے، اور پوری کتاب میں ایسے کوئی واقعے کا بھی کوئی ذکر موجود نہیں ہے، اور SSG کی اس مشن کے اندر شمولیت کا بھی کوئی براہ راست ذکر موجود نہیں۔ کسی اخبار یا ریڈیو ٹیلی ویژن کے اوپر کوئی بھی دعویٰ سامنے نہیں ہے۔ ہاں البتہ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق یہ دعوے ضرور سامنے آئے کہ SSG کمانڈرز ممکنہ طور پر اس مشن کا حصہ تھے، اور اس کی ممکنہ وجوہات یہ ہیں کہ ایک تو اس وقت پاکستان اور سعودیہ کے اسلامی ممالک کے طور پہ تعلقات بھی بہتر تھے، دوسرا SSG ٹرینرز سعودی فوج کی ٹریننگ کے لیے سعودیہ میں موجود تھے، لیکن یہ صرف غیر مصدقہ اطلاعات ہیں، کسی ذرائع نے بھی اس کی تصدیق نہیں کی۔ ہاں البتہ اس مشن میں فرانسیسی کمانڈرز کا نمایاں کردار تھا جن کی تجویزات سے بہت مدد ملی۔ سعودی حکومت کے لیے یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا جو کہ اللہ کی مدد سے مکمل ہوا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی حفاظت کرنا خوب جانتا ہے۔ ویڈیو کے آخر میں اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، اور مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔